وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. من قال حين يصبح وحين يمسي، جو صبح اور شام یہ دعا پڑھ لیتا ہے، بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، تین مرتبہ صبح پڑھ لے اور تین مرتبہ شام کو پڑھ لے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ثم لم يصبه فجأة بلاء، کبھی اس کو کوئی اچانک مصیبت نہیں آئے گی. یہ اس ہستی نے فرما دیا ہے جس کی زبان پہ اللہ عز و جلال حق کو جاری فرمایا کرتے تھے. اپنے آپ کو بھی اس دعا کے پابند بنائیے، اپنے بچوں کو بھی یہ دعا سکھائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گویا کہ اس حدیث کے اندر جتنی بھی اچانک بلائیں انسان کو چمٹتی ہیں ان سے بچاؤ کا ایک آسان راستہ دے دیا. بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم.